बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी मसला ये है, चूँकि जिन हालात में कश्मीर के लोग गुजर रहे हैं पिछले 3 दहाइयों से, इसमें हर एक सेक्टर मुतासिर हुआ। सिर्फ एक सेक्टर किसी हद तक बचा था, जिसको हार्टिकल्चर हम कहते हैं। अगरचे इसमें भी कई बार कई परेशानियां पेश आई, जैसे कि 2014 में सैलाब आया, 2019 के वाक़ात और फिर कोविड के दौरान हमारे मंडियां भी बंद रहीं और फ्रूट इंडस्ट्री को बहुत बेतहाशा नुकसान से दो चार होना पड़ा। इस वक्त आपको बुलाने की हमने जो जसारत दी है, तकलीफ़ दी है, वो ये है कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल हार्टिकल्चर की प्रोडक्शन अच्छी खासी थी। यहाँ पर हमारा सेब ठीक तरीके से आ रहा था। गवर्नमेंट ने भी बड़ी कोशिशें की कि यहाँ का प्रोडक्शन बढ़े। इसके लिए उन्होंने हाइडेंसी के बागात लगाए। उसमें हम जो गवर्नमेंट ने वो इकदाम उठाए हैं, उसका वेलकम और अप्रिसिएशन भी करते हैं। मगर बुनियादी वजह यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का जो मोटिव है कि हमें हिंदुस्तान का ही पहनना चाहिए, हिंदुस्तान ही खाना चाहिए। इसके बरक इस वक्त इस साल और पिछले साल भी किसी हद तक हुआ था कि ईरान से जो हमारे फ्रूट हिंदुस्तान भर के मंडी में आ रहा है, उसकी वजह से हमारी इंडस्ट्री बेहद मुतासिर हो रही है। इस वक्त दिवाली तक हमारे रेट्स अच्छे रहे, क्योंकि हार्वेस्टिंग पीरियड ईरान और कश्मीर का एक जैसा है। हिंदुस्तान से कई लोग गए ईरान में, क्योंकि ईरान में सैंक्शनें लगी हैं, वहाँ तिजारत नहीं हो पाती है बाकी ममालिक के साथ। वहाँ का सेब बहुत सस्ता है। वहाँ पर जो हमारे पास इतलात हैं, करीबन 15 से 20 रुपये किलो वहाँ हिंदुस्तानी करेंसी में बिकता है वहाँ पर। और हिंदुस्तान भर के कई लोग गए, उन्होंने वहाँ से माल ख़रीदा और वहाँ से स्टोरों में रखा, वहाँ के गोदामों में रखा। और जब उसने आना शुरू किया यहाँ हिंदुस्तान की मंडियों में, सबसे ज़्यादा वाया बम्बई से पोर्ट पर आता है, कोचीन के पोर्ट पर आता है, चेन्नई के पोर्ट पर भी आता है। तो उसकी वजह से हमारी प्रोडक्शन की डिमांड बहुत हद तक ख़त्म हो गई हिंदुस्तान भर के मंडियों में। चूँकि हमने गवर्नमेंट से इस बारे में 1 महीना कबल ही मैंने ऑनरेबल जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है भारत के, मिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, उनको लिखा था कि अगर किसी वजह से ईरान का एप्पल कश्मीर हिंदुस्तान की मंडी में आया तो हार्टिकल्चर जो कश्मीर की इकानमी का बैकबोन है, ये मुतासिर होगी। बल्कि यहाँ का ही नहीं, हिमाचल भी इसमें ज़्यादा आएगा, उत्तराखंड भी इसमें ज़्यादा आएगा। 1-1.5 महीना कबल के बावजूद उन्होंने इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे दी। फिर जब इसकी ज़्यादा तादाद आना शुरू हो गई तो हमने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को भी लिखा, फिर हमने यहाँ के ऑनरेबल LG साहब को भी लिखा, बल्कि हमने जो मरकज़ में एग्रीकल्चर सेक्रेटरी उनको भी इस बारे में याद दहानी की। हमने यहाँ के कश्मीर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कमिश्नर को भी लिखा, हमने चीफ सेक्रेटरी साहब को भी लिखा। मगर हमारा ये जो हम महसूस करते हैं कि अभी तक इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई। हालांकि मीडिया में भी अच्छा खासा इसको उभारा गया। इस वक्त हमारे पास जो इतलात मौसूल हो रही है हिंदुस्तान की मंडी से कि कश्मीरी सेब की कोई ख़रीदारी नहीं है, कोई इसकी सेल नहीं हो रही है। अगर होती भी है, जो हमारी पेटी 1200 पहले बिकती थी, वो अभी उसके रेट आ गए 600 रुपये पर बाहर की मंडी में। इसके फिर बाद जो हमारा 2 नंबर 3 नंबर उसकी कोई डिमांड नहीं है। तो हमने मुतालबा किया था, हमने एक सीधा सा सवाल किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कि अगर आप यहाँ का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहते हैं, आप इसकी तरफ उसके रिज़ल्ट भी आना शुरू हो गए, अगर फिर यहाँ के किसान का माल, यहाँ के फ्रूट ग्रोवर का माल बाहर मंडी में नहीं बिका, आपके इतलात के मेले में अर्ज़ करूँ कि एक पेटी पर एक ग्रोवर को, एक किसान को, एक ज़मींदार को करीबन 500-600 रुपये खर्चा आता है एक पेटी पर बनाने में। इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट कितनी है, इसमें पेस्टिसाइड कितने की कीमतें कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं, इसमें जो कार्डबोर्ड हम इस्तेमाल करते हैं उसकी कीमतें भी बढ़ गई, उसका GST 12 से 18% कर दिया गया। इसमें जो बाकी हमारे मैनुअल लेबर लगते हैं वो भी कितने महंगे हैं।
تو لہٰذا اس میں پروڈکشن کاسٹ بڑھ جائے گا. اگر ہمارا پیٹ پر 600 روپے ایوریج میں تیار ہو جاتی, اگر یہ بمبئی جا کر 600 بک گئی, 300 اس میں خرچ آیا, 300 تو پھر 300 ایک اماؤنٹ, چھوٹی سی اماؤنٹ ایک گروور کے پاس آئے گی, تو 2 نمبر ہے, 3 نمبر میں کیا ملے گا اس کو. اگر گورنمنٹ نے یہاں کا پروڈکشن بڑھانے کے لیے اس کے لیے کوششیں کی, مگر اس کی مارکیٹنگ کے لیے کیوں اس میں روڈے اٹکاتے ہیں. ہمیں اگر اپنا پروڈکٹ ہمارے پاس ایپل کے ایک وافر مقدار میں موجود ہے, یہاں اس وقت پروڈکشن ہے ہمارے پاس, تو باہر سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اس سال شروعات میں, پچھلے سال پیاز کی پروڈکشن خراب ہو گئی تھی مہاراشٹر میں, تو گورنمنٹ نے باہر سے منگائی تھی, وہ ٹھیک سی بات تھی. مگر اگر ہمارا پروڈکشن ٹھیک ہے, ہمارے پاس اپنا مال ہے, اگر ہمارا اپنے ملک کا مال نہیں بچ پائے گا, نہیں بک پائے گا, تو ہمیں یہ جو ہمارے باغات کے مالکان ہیں, جو ہمارے آرچرز ہیں, جو اس کے ٹریڈ کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ نقصان سے دوچار ہوں گے اور ہمیں یہ باغات پھر کاٹنے پڑیں گے. لہٰذا ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا سے, آپ کی وسانت سے بھی شاید آپ کی آواز زیادہ تیز ہے, اس وجہ سے ہم نے آپ کو یہاں تکلیف دے دی کہ آپ گورنمنٹ کے عوام تک ہماری یہ بات پہنچا دے کہ اگر ہمارے پاس اپنا فروٹ ہے, اپنا پروڈکٹ ہے, ہمیں باہر سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. اگر مودی صاحب کا یہ نعرہ ہے ہمیں میک انڈیا, تو وہ ہے, یا ہمارے ہندوستان کا ہی پہننا چاہیے, کھانا چاہیے, پھر ہمیں دوسرے ملک سے منگانے کی کیا ضرورت ہے. جیسے فوجی آتا تھا چائنا سے, اس پر گورنمنٹ نے پابندی لگائی, وہ نہیں آ پاتا اس وقت. کیوں؟ حالانکہ فوجی ایران سے بہتر سیف تھا, کہ اس میں کسی کے شاید بزنس اس میں انوالو تھا, اس وجہ سے اس پر انہوں نے پابندی لگائی. اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی باہر سے, چاہے ایران ہمیں باقی ممالک سے بھی ہندوستان میں مال آ رہا ہے, مگر اس کے ساتھ ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے, کہ اس وجہ سے کہ اگر امریکہ سے آ رہا ہے, ڈالر کتنا تیز, وہ ڈالر کے حساب سے خریدنا پڑتا ہے, اور وہاں کوئی سینکشن نہیں لگی ہے. اور انہوں نے کیا کیا, یہاں کے لوگوں نے انہوں نے یہ مال لا کے وہاں بمبئی میں یا کئی علاقوں میں ڈمپ کیا ہے سی اسٹوروں میں. ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ اس پر ڈمپنگ ڈیوٹی بھی لگا دی جائے. اور دوسری بات یہ ہے, ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں, کہ دلی سے ہمیں اطلاعات ملی ہیں کہ پچھلے سال تک ویا افغانستان یہ ایران کا مال آ رہا ہے. یہ پچھلے سال ہمارے پاس ثبوت ہے, پچھلے سال تو آ رہا تھا. اس سال ابھی تک چونکہ وہاں طالبان نے ٹیک اوور کیا ہے, ابھی تک وہ بات ان کی نہیں ہوئی. مگر ابھی تک ہمیں جو اطلاعات ہے کہ واگا بارہٹ کے سرحد کے اس پار قریباً 150 گاڑیاں تیار ہیں یہاں آنے کی. وہ افغانستان کے نام پر مال آئے گا, مگر ہے ایران کا. افغانستان میں تو پروڈکشن ہے ہی نہیں, وہاں سی سٹور ہے ہی نہیں. اگر وہاں پروڈکشن ہوگی بھی, وہ کہاں رکھیں گے, کیونکہ ہارویسٹنگ پیریڈ تو اس کا ہو گیا. لہذا ہم چاہتے ہیں یہاں کے ریاست کے فروٹ گروور جو بھی اس کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں, یہ چاہتے ہیں گورنمنٹ آف انڈیا سے, ہم مودبانہ اپیل کرتے ہیں ہمارے آنریبل پرائم منسٹر سے, وہ اس میں مداخلت کرے, اور باہر سے جو فروٹ آ رہا ہے ایران سے, اس پر فوری طور پابندی لگا دی جائے, یہاں نہیں آنا چاہیے. اگر وہ آ گیا, اگر اسی طرح آنا شروع ہو گیا, پھر اگلے سال جب ہماری اور پروڈکشن بڑھے گی, تو پھر کشمیر کا کیا حال ہوگا. اور ہمیں آپ سے عرض کروں کہ کشمیر کی آبادی کا 80%, 70 سے 80% لوگ اسی بزنس سے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹلی وابستہ ہے. اس کی اکانومی اسی پر منحصر ہے. یہ 15,000 کروڑ کی انڈسٹری ہے, اور ہمارا GDP کا حصہ ہے 15%. لہٰذا اتنی اکانومی, اور ہم لاکھوں لوگوں کو بغیر کسی گورنمنٹ کے معاوضے کے روزگار فراہم کرتے ہیں. اس کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں ملک بھر کے لوگ وابستہ ہیں, یہاں کشمیر کے ہی نہیں, ملک بھر کے لوگ جو اس اسٹیٹ کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ بھی پھر یہاں مسئلہ بنے گا روزگار کا. جن لوگوں کو روزگار ہم روزگار ان کو فراہم کرتے ہیں, اگر ان کو روزگار نہیں ملا, ان کی اقتصادی حالات خراب ہو گئی. اور یہاں یہی ایک سیکٹر بچا ہے. ہم نے دیکھا اس ٹرمائل میں نہ یہاں ٹورزم ہے, نہ یہاں ہینڈی کرافٹس ہے, نہ کوئی سیکٹر بچا ہے. صرف ایک سیکٹر ہے, یہ ہارٹیکلچر, جس کے ساتھ یہاں کے 70 یا 80% لوگ وابستہ ہے. اور یہ یہاں بڑے بڑے زمیندار نہیں ہیں, یہاں مارجنل گروورس ہیں, یہاں 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 کنال والے لوگ ہیں. اگر ان کی روزی روٹی اسی پر منحصر ہے, اگر وہ سال بھر یہی اسی پر گزارا کرتے, اسی پر بناتے, اگر اس پروڈکٹ کا کچھ نہیں ملا ان کو, پھر وہ
پھر یہ کاٹنے پر مجبور ہو جائیں گے. میں نے بچپن میں سنا تھا, بہت پہلے کی بات ہے, کہ یہاں بادام کی اچھی خاصی فصل ہوا کرتی تھی. جب اس کے ریٹس نہیں آئے پھر لوگوں نے وہ پیڑ ہی کاٹ ڈالے. خدا نہ کرے یہ نوبت نہ آئے. ابھی ہمارے پاس کولڈ سٹوروں میں قریباً 1.5 کروڑ پیٹیاں ہیں, اور ہمارے پاس رننگ میں اس وقت جو فروٹ گروز کے گوداموں میں ہیں قریباً 1.5 کروڑ پیٹی ہے. یہ سارا مال ابھی رسک میں ہے, سارا اس میں اثر انداز ہوگا. دیکھیں کتنا بڑا لاس ہوگا اگر انہوں نے نہیں روکا. یہ ہماری 3 کروڑ پیٹیاں, اس میں بہت زیادہ خاصا نقصان ہونے کا خطرہ ہے, اور یہاں کی آبادی کا اکثر حصہ اس سے متاثر ہوگا. یہاں کی اقتصادی حالات خراب ہوں گے, اور یہ بھی خدا نہ خاصا یہ ہوگا جو گورنمنٹ کا انیشیٹو ہے کہ ہم یہاں ہارٹیکلچر کی پروڈکشن بڑھائیں گے, وہ بھی متاثر کے لوگ نئے باغات نہیں بنائیں گے. جو باغات جو انہوں نے اگر ان کی جو روزی روٹی ان کا نہیں ملا, ان کو وہ پیسے نہیں ملے, وہ بکری نہیں ملی جو وہ چاہتے ہیں, تو لہٰذا وہ اپنے باغات کاٹنے پر مجبور ہو جائیں گے. Subscribe Asian Mail, press bell icon, never miss an update.